أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعًا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع نادية، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. پڑھو اللہ کی ذات و صفات پر یقین و ایمان کے ساتھ، جس کی رحمت سب سے زیادہ، سب سے وسیع، اور جس کی عنایتیں مسلسل رہتی ہیں. پڑھو اپنے پروردگار کی صفات کے استحضار کے ساتھ، جس نے تخلیق فرمائی، انسان کو جوک کی شکل کے منجمد خون سے پیدا کیا. پڑھو تمہارا رب کریم خوب نوازنے والا اور کرم فرمانے والا ہے، اور جس نے قلم کو ذریعہ تعلیم بنایا اور انسان کو ان تمام چیزوں کا علم عطا کیا جن سے وہ واقف نہیں تھا. حقیقت یہ ہے کہ انسان جب اپنے کو بے نیاز دیکھتا ہے تو سرکشی کرنے لگتا ہے. اے انسان، تجھے اپنے مالک کے پاس واپس جانا ہے. کیا تم نے اس کے حال پر غور کیا؟ اشارہ ہے ابو جہل کی طرف، جو ایک بندے کو روکتا ہے، اور اس میں اشارہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. جب وہ بندہ نماز پڑھتا ہے، ذرا سوچو کہ اگر وہ ہدایت پر قائم ہے یا تقوی اور پرہیزگاری کی تلقین کر رہا ہے، تو اس کے ساتھ یہ رویہ ہونا چاہیے. کیا تم دیکھتے ہو کہ اگر وہ سرکش انسان جھٹلاتا ہے اور روگردانی کرتا ہے، تو کیا وہ یہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ سن لو، اگر وہ باز نہ آیا تو ہم اس کی پیشانی کے بال، جھوٹی، خطاکار، مجرم پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے. پھر وہ اپنے جتھے کو پکارے، ہم سخت مزاج اور درشت خو جلادوں کو طلب کریں گے کہ اسے گھسیٹ کر، دھکے دے کر جہنم میں پھینک دیں. ہرگز تم اس کے دباؤ میں مت آنا. اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤ اور اس کا قرب حاصل کرو. قرآن پاک کی سورۃ العلق کی یہ آیات کریمہ ہیں، اور ان کی تعداد 19 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کو بھی سورت کے ساتھ اگر شمار کر لیا جائے تو یہ تعداد 20 ہو جائے گی. لیکن کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم
سورہ پاک کے شروع میں اس علامت کے لیے ہوتا ہے کہ ایک سورہ ختم ہوئی اور دوسری سورہ شروع ہوئی، وہ سورہ کی آیت نہیں ہوتی ہے، اس لیے بسم اللہ کو آیات میں شمار نہیں کیا جاتا، وہ ایک مستقل آیت ہے۔ سورۃ الفاتحہ کی 7 آیتیں ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک روایت میں تفصیل کے ساتھ جب 7 آیتوں کا تذکرہ کیا تو الحمدللہ رب العالمین کو پہلی آیت شمار کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پہلی آیت نہیں شمار کیا، اس لیے الحمدللہ رب العالمین سے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تک 7 آیات کریمہ ہوتی ہیں۔ ایسے ہی سورہ شروع ہوتی ہے، خاص طور پر سورۃ البقرہ، الف لام میم سے، تو اس میں الف لام میم پہلی آیت ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بتانے کے لیے ہے کہ سورۃ الفاتحہ ختم ہوئی، اب نئی سورۃ کا آغاز ہو رہا ہے اور نئی سورہ شروع ہو رہی ہے ان حروف سے جن کو حروف مقطعات کہتے ہیں۔ تو بعض سورہ الف لام میم سے شروع ہوتی ہیں، بعض الف لام را سے شروع ہوتی ہیں، بعض صورتیں حامیم سے شروع ہوتی ہیں، اس طرح بہت سی ایسی صورتیں ہیں جن کے شروع میں یہ حروف ہیں اور یہ کوڈ ورڈز ہیں، حقیقت ان کی بہرحال اللہ ہی جانتا ہے۔ آج سورۃ العلق سے میں نے اس لیے شروع کیا ہے کہ قرآن پاک کی ایک ترتیب وہ ہے جس میں سورۃ الفاتحہ پہلی سورہ ہے، سورۃ البقرہ دوسری سورہ ہے، سورہ آل عمران تیسری سورہ ہے، ایک قرآن پاک کی وہ ترتیب ہے، اور یہ وہ ترتیب ہے جس کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ نماز میں آپ جب تلاوت فرماتے تھے اور تہجد کی نماز میں بعض موقعوں پر کسی صحابی نے آپ کے ساتھ نماز میں شرکت کی تو اس کا یہ بیان ہے کہ آپ نے سورۃ البقرہ پڑھی، پھر سورہ آل عمران پڑھی، پھر سورۃ النساء پڑھی۔ اس طرح یہ جو ترتیب ہے سورتوں کی، یہی وہ ترتیب ہے جس کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل سے قرآن کا دور کرتے تھے، یعنی حضرت جبرائیل کو سناتے تھے اور حضرت جبرائیل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے۔ یہ ایک ایسا معمول تھا جو حضور اور جبرائیل امین کے درمیان تھا، اور حضور کے بتانے سے ہی صحابہ کو معلوم ہوا، ورنہ کوئی بھی اس میں شریک نہیں ہوتا تھا کہ اس کو یہ معلوم ہو رہا ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جبرائیل امین کو سنا رہے ہیں اور جبرائیل امین آپ کو سنا رہے ہیں۔ یہ غیبی عمل ہوتا تھا اور کانوں سے اس کو سنا نہیں جاتا تھا۔ ہاں جب کبھی جبرائیل امین کسی انسان کی شکل میں آتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے تھے تو اگر وہ پہچانے ہوئے ہوتے تو مثلا لوگ یہ کہتے کہ یہ تو دحیہ کلبی ہیں، کیونکہ روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ جبرائیل امین حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے تھے، تو وہ دحیہ کلبی صحابی نہیں ہوتے تھے، جبرائیل ان کا روپ دھار لیتے تھے، بڑے حسین و جمیل تھے، تو ان کا روپ ان کی شکل اختیار کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب آتے تو پھر اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بات کرتے صحابہ سنتے، کیونکہ وہ دو انسانوں کے درمیان بات ہوتی ظاہر میں، یعنی جبرائیل اس وقت انسانی شکل میں نمودار ہوتے، اور کبھی ایسا ہوتا کہ جبرائیل امین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک اجنبی انسان کی شکل میں آتے اور لوگ سمجھ نہیں پاتے کہ یہ کون ہے، نہ یہ سمجھ پاتے کہ یہ جبرائیل امین ہے، اور نہ اس شخص کو پہچان پاتے جس کی شکل حضرت جبرائیل اختیار کر کے حاضر ہوتے تھے۔
وہ حدیث جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور ہے، جس میں جبرائیل امین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات آ کر کیے تھے کہ اے محمد بتائیے ایمان کیا ہے، تو آپ نے ایمان کی تشریح فرمائی، پھر سوال کیا اے محمد بتائیے کہ اسلام کیا ہے، تو آپ نے اسلام کی تشریح کی، پھر انہوں نے کہا کہ اے محمد بتائیے کہ احسان کیا ہے، تو پھر آپ نے احسان کی تشریح فرمائی، اور پھر انہوں نے سوال کیا کہ یہ بتائیے کہ قیامت کب آئے گی، تو آپ نے فرمایا کہ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کا علم نہ مجھے نہ آپ کو، تو انہوں نے کہا کہ اچھا یہ بتائیے کہ اس کی علامتیں کیا ہیں، کیسے پہچانا جائے گا کہ قیامت اب قریب آ رہی ہے، تو پھر آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دور فساد اور کرپشن کا آنے والا تھا کہ اولاد یہاں تک کہ لڑکیاں بھی ماں باپ کی نافرمان بن جائیں گی، اور بادشاہ دنیا داری میں اس طرح لگیں گے کہ انہیں نہ رعایا کا خیال ہوگا نہ عوام کا، اونچی اونچی بلڈنگیں بنائیں گے وہ لوگ جو تہذیب سے واقف نہیں، علم سے واقف نہیں، اس طرح کی علامتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی، اور وہ صاحب جنہوں نے یہ سوالات کیے تھے اٹھے اور مسجد سے نکلے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے یہ فرمایا ردو، ذرا ان کو واپس بلاؤ، لوگ لپکے تو مسجد کے سامنے اور مسجد کے دائیں طرف اور بائیں طرف کہیں کوئی شخص نہیں، تو لوگوں نے آ کر بتایا کہ حضور یہ صاحب جو آپ کے پاس آ کر بیٹھے اور باتیں کر رہے تھے یہ تو کہیں دکھ ہی نہیں رہے، تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذالکم جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم، وہ جبرائیل تھے، وہ آئے تھے اس لیے کہ تم کو تمہارا دین سکھائیں، ایمان کی تعریف سکھانا چاہتے تھے، اسلام کی تعریف سکھانا چاہتے تھے، احسان کی تعریف سکھانا چاہتے تھے، قیامت کی علامتیں بتانا چاہتے تھے، اور سوال و جواب کی شکل میں یہ بات پیش آئی، تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے یہ بات ظاہر فرمائی۔ بہرحال میرے سامنے جو ترتیب ہے یہ نزولی ترتیب ہے، ایک وہ ترتیب ہے اور اس ترتیب کے مطابق میں نے قرآن پاک شائع کیا، اور قرآن پاک کا ترجمہ آخری وحی اسی ترتیب کے ساتھ ترجمہ شائع کیا، پھر اس کے بعد انتخاب تفاسیر کے نام سے اردو کی چار اہم تفسیروں کا انتخاب اسی ترتیب کے ساتھ جو معروف ترتیب ہے شائع کیا، اور پھر قرآن پاک کی ایک اور ترتیب ہے وہ ہے موضوعات کے اعتبار سے کہ کن آیتوں میں توحید کا بیان ہے، کن آیتوں میں رسالت کا بیان ہے، کن آیتوں میں آخرت کا بیان ہے، کن آیات میں نماز کا بیان، روزے کا بیان، زکاة کا بیان، حج کا بیان، شادی کا بیان وغیرہ وغیرہ، یہ قرآن پاک کی موضوعاتی ترتیب ہے۔ تو مولانا واحد الزمان صاحب شاہ جہاں پوری حیدرآبادی کی کتاب ہے تبویب القرآن، اس کو پھر میں نے اپنے ترجمے کے ساتھ شائع کیا کہ قرآن پاک کے موضوعات معلوم ہو جائیں، اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو پتہ چلے کہ قرآن پاک میں کہاں کہاں بات نکاح کے بارے میں ہے، طلاق کے بارے میں ہے، خلع کے بارے میں ہے، کہاں مثلا خرید فروخت کے بارے میں ہے، کہاں حکومت کے بارے میں، کہاں سیاست کے بارے میں، تو وہ موضوع کھولے گا اور آیات کریمہ اس کے سامنے آ جائیں گی۔ تو اس ترتیب سے بھی الحمدللہ قرآن پاک میں نے شائع کیا، اور اس ترتیب سے بھی شائع کیا، یہ ہے ترتیب نزولی، ترتیب نزولی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن اترتا تھا مکہ مکرمہ میں، تو پہلے کون سی سورے اتری، پھر کون سی، پھر کون سی، کس ترتیب سے سورتیں اترتی رہیں 13 سال میں، اور پھر آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو پہلی سورے کون سی تھی یا آیتیں کون سی تھیں، پھر اس کے بعد، پھر اس کے بعد، تو یہ بھی ایک اہم موضوع ہے، اور یہ بلکہ یوں کہیے کہ بنیادی موضوع ہے، اس موضوع سے قرآن کا فہم زیادہ بہتر ہوتا ہے،
چونکہ ایک ترتیب معلوم ہو جاتی ہے کہ اللہ کی طرف سے جاہلیت کے دور کے مقابلے کے لیے ترتیب کیا ہے، کس ترتیب سے ہم کسی کافرانہ اور مشرکانہ ماحول میں کام کریں، اس کے لیے مرحلے کیا ہیں، کس مرحلے پر کیا بات ہونی ہے۔ تو اب جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پہلا مرحلہ تو نبوت اور رسالت کے آغاز کا تھا، اور پھر 3 سال تک خفیہ طور پر تحریک چلتی رہی، اور حضرت ارقم صحابی کے گھر کو آپ نے مرکز بنا رکھا تھا، پھر 3 سال کے بعد آپ نے علل اعلان دعوت شروع کی، صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر ایک اعلان کیا اور بھیڑ لگ گئی، تو آپ نے ان کے سامنے اپنی نبوت اور رسالت کا تعارف کرایا اور اصل دعوت کو پیش فرمایا۔ پھر 5 سال جب ہوئے آپ کی نبوت کو، تو حالات اتنے خطرناک ہو گئے کہ آپ نے متعدد صحابہ اور صحابیات کو ایتھوپیا حبشہ ہجرت کرنے کی ہدایت عطا فرمائی، تو متعدد صحابہ حبشے کی طرف ہجرت کر کے چلے گئے۔ پھر 7واں سال جب آیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور آپ کے خاندان بنو ہاشم کا سوشل بائیکاٹ کیا گیا، اور یہ سوشل بائیکاٹ 3 سال تک جاری رہا۔ اب 3 سال تک اس سوشل بائیکاٹ کے بعد جب 10واں سال تھا، تو کچھ لوگوں کے اندر جوش پیدا ہوا، کچھ غیرت اور حمیت جاگی، تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ ہم بائیکاٹ اب ختم کرتے ہیں، ظلم بہت ہو گیا۔ تو بہرحال ظلم کا وہ سلسلہ بند ہوا، لیکن جہاں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہو رہی تھی وہ اپنی جگہ چل رہی تھی۔ اور پھر 11واں سال، 12واں سال، 13واں سال یہ ہے جس میں آپ کی ان لوگوں سے ملاقاتیں ہوئیں جو منا میں آتے تھے، جو حج کرنے کے لیے آتے تھے، اور دور جاہلیت کا وہ حج تھا، اور وہی ایام تھے جن میں مدینہ منورہ سے قبیلہ اوس اور قبیلہ خزرج کے لوگوں سے آپ کی ملاقاتیں ہوئیں، اور ان سے پھر یہ بات ہوئی کہ اب آپ مدینہ منورہ ہجرت کر کے تشریف لائیں گے، اور ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ مکمل طور پر نبی کا دفاع کریں، اور اس کی خاطر اگر ان کو جان کی بازی لگانی پڑے تو وہ اس کے لیے تیار ہوں۔ تو مکہ مکرمہ کے یہ ادوار ہیں، اور پھر مدینہ منورہ کے دور تو بہت ہی واضح ہے کہ پہلا مرحلہ حکومت کی تاسیس کا رہا، اور پھر مختلف علاقوں میں آپ نے اپنی طرف سے کچھ فوجی بٹالینز بھیجیں، کچھ دعوتی جماعتیں بھیجیں، اور پھر سن 2 میں جنگ بدر ہوئی، اور 3 میں جنگ احد ہوئی، اور 5 میں جنگ خندق ہوئی، اور 6 میں صلح حدیبیہ ہوئی، اور سن 8 میں فتح مکہ کا واقعہ ہوا، اور سن 9 میں غزوہ تبوک ہوا۔ یہ موٹے موٹے بڑے بڑے اہم واقعات ہیں۔ تو جو آیات مدینہ منورہ میں نازل ہوئی ہیں، جو سورتیں نازل ہوئیں، ان کے بارے میں سمجھنا آسان ہوتا ہے، اور مکہ مکرمہ کے بارے میں سمجھنا ذرا مشکل ہوتا ہے کہ کس سال میں، کس مہینے میں، کس دن میں یہ آیت نازل ہوئی یا سورہ نازل ہوئی۔ عام طور پر ایک مرحلوں کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک اہم ترین موضوع ہے، خاص طور پر داعیوں کے لیے، مبلغوں کے لیے، مصلحین کے لیے، مجددین کے لیے، جو امت میں کام کریں، اور خاص طور پر جاہلیت کے ماحول میں، کفر شرک کے ماحول میں، دشمنی کے ماحول میں، ان کو چاہیے کہ وہ قرآن کی ترتیب نزولی سے واقف ہوں، انہیں معلوم ہو کہ کس ترتیب سے اللہ کی طرف سے ہدایات آتی رہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ہدایات پر کس طرح عمل فرمایا۔ تو اس کی بڑی اہمیت ہے، اور قدیم دور میں متعدد علماء نے ترتیب نزولی کے اعتبار سے قرآن کو مرتب کر کے اس کی تفسیر کی، اور خاص طور پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جو قرآن تھا وہ ترتیب نزولی کے اعتبار سے تھا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب قرآن پاک کی تدوین کا عمل کروایا تو وہ الگ الگ لکھا ہوا تھا، کسی کے پاس چند آیتیں لکھی ہیں یا چند سورتیں لکھی ہیں یا کوئی ایک سورہ لکھی ہے، تو اس کو اکٹھا کروایا۔ یہ کام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں کروایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں قرآن پاک 2 جلدوں کے درمیان مرتب نہیں تھا۔
بلکہ الگ الگ لکھا ہوا تھا صحابہ کے پاس، کسی کے پاس ایک سورہ ہے، کسی کے پاس 10 سورتیں ہیں، کسی کے پاس اس ترتیب سے، کسی کے پاس اس ترتیب سے۔ تو آیتوں کی ترتیب جو تھی، جس کو جانتے تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جانتے تھے، اور انہوں نے جو کمیٹی بنائی تھی تدوین کی، اس میں حضرت زید ابن ثابت کو انہوں نے صدر بنایا تھا کمیٹی کا، اور وہ قرآن کے بڑے ماہر تھے۔ تو اب اس وقت یہ کام کیا گیا کہ جس کے پاس جس شکل میں قرآن لکھا ہوا ہو، جو کسی کے پاس پتے میں لکھا ہوا تھا، کسی کے پاس ہڈی میں لکھا ہوا تھا، کسی کے پاس جھلی پر لکھا ہوا تھا، کسی کے پاس چمڑے میں پر لکھا ہوا تھا، یعنی ان کے پاس کاغذ تو تھا ہی نہیں، بہت شارٹیج کاغذ کی، کسی امیر کے پاس کاغذ ہو سو ہو، ورنہ لوگ کاغذ کا کام اس وقت بڑے بڑے پتوں سے لیتے تھے، چمڑوں سے لیتے تھے، جھلی سے لیتے تھے، پتھر کی سلوں سے لیتے تھے۔ تو ان پر قرآن تھا، اب اس کو یکجا کرنا تھا، تو پھر ہرن کی جھلیاں، جھلیوں کے صفحات تیار کیے گئے، اور جو بھی جھلیاں فراہم ہو سکی، اب اس پر بڑے اہتمام کے ساتھ قرآن پاک لکھنے کا عمل شروع ہوا کہ ترتیب کے ساتھ لکھ دیا جائے۔ اور اس ترتیب میں یہ بات ملحوظ رکھی گئی کہ سورہ بقرہ کی ایک آیت یہاں ہے، ایک آیت وہاں ہے، تو ترتیب سے آیات درج ہو جائیں۔ یہ کام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوا، اور پھر اس کے بعد چونکہ لوگوں کے پاس قرآن پاک اپنے اپنے طرز پر رکھے ہوئے تھے، یعنی کسی کے پاس جو ہے ایک سورہ آگے ہے، ایک سورہ پیچھے ہے، اور جیسا لکھا ہوا ہے سو لکھا ہوا ہے، اور جو اجازت دی گئی تھی اس وقت کے مختلف قبائل کے لہجوں میں بھی پڑھ سکتے تھے، تو اس اعتبار سے قرآت میں بھی فرق تھا۔ اب یہ سلسلہ جو ہے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اس درجے بڑھا کہ آرمینیا کی جنگ میں جب صحابہ گئے تو وہاں کوئی اس طرح پڑھ رہا ہے، کوئی اس طرح پڑھ رہا ہے، جھگڑے ہونے لگے، ڈر اس کا ہوا کہ کہیں لوگوں میں قتل و قتال نہ ہو جائے۔ تو حضرت حذیفہ ابن الیمان جب واپس آئے تو انہوں نے حضرت عثمان کے پاس جا کر کہا کہ لوگ جو ہیں قرآن میں جھگڑے کر رہے ہیں، الگ الگ لوگوں کے پاس لکھا ہوا ہے اور ترتیب سیٹ نہیں ہے، اور جو قرآن سرکاری طور پر تیار کیا گیا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آیتیں اکٹھا کر دی، صورتیں ترتیب سے نہیں مرتب کی، تو وہ قرآن پاک حضرت ابوبکر کے پاس ایک نسخہ تھا، پھر حضرت عمر کے حوالے کر دیا گیا۔ جب ابوبکر صدیق دنیا سے رخصت ہوئے تو حضرت عمر کی کسٹڈی میں رہا، وہ خلیفہ رہے، پھر جب ان کو زخمی کیا گیا، ان پر مسجد میں حملہ کیا گیا، تو اب یہ مسئلہ تھا کہ آگے کون خلیفہ ہوگا، تو انہوں نے حضرت حفصہ اپنی بیٹی کے پاس وہ نسخہ، سرکاری نسخہ محفوظ کر دیا کہ جو بھی خلیفہ بنے گا اس کے حوالے کر دینا۔ تو پوری دنیا میں ایک نسخہ تھا صرف قرآن کا، اور باقی لوگوں کو جیسا جیسا یاد تھا، جیسا یاد تھا۔ اب یاد جو تھی اکثر لوگوں کو یاد تھا اس طرح کہ نبی سے جو سنا جب سنا، تو اب کسی نے جو ہے چند آیتیں سنی، کسی نے ایک سورہ سنی، کسی نے پہلے سنی، کسی نے بعد میں سنی، تو غیر مرتب شکل میں لوگوں کو قرآن یاد تھا، اور صرف وہ لوگ جو نبی کے بہت قریب تھے، اور آپ کی نماز میں، یہاں تک کہ تہجد میں بھی قرآن پاک ترتیب سے سنتے تھے، تو ان کو تو یہ معلوم تھا کہ اس ترتیب سے اس کو پڑھنا۔ تو اب جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر یہ بات کی گئی کہ حضرت بڑا خطرہ ہے، قرآن میں جھگڑے ہو رہے ہیں اور جنگیں ہو جائیں گی، اس لیے اس کو جو ہے نسخے کو جو مرتب کیا گیا تھا، سرکاری نسخہ جو آپ کے پاس ہے، اس نسخے کی نقلیں تیار کروائیے، اور جتنے بھی صوبے ہیں اسلامی حکومت کے وہاں بھیجئے، تاکہ پھر وہ لوگ اب نسخے مزید تیار کریں۔ اس زمانے میں ظاہر ہے کہ پرنٹنگ پریس تو تھا نہیں، ہاتھی سے لکھا جاتا تھا، نسخے تیار کرنے تھے۔ تو اب مسئلہ یہ تھا کہ پہلے نسخہ پہنچ تو جائے، ایک نسخہ عراق میں، ایک نسخہ شام میں، ایک نسخہ مصر میں، ایک نسخہ ایران میں، نسخہ پہلے پہنچ جائے تو اب پھر وہ اس سے نسخے تیار کریں گے۔ جو لکھنے کے ماہرین ہیں، جو اچھے اچھے کاتب ہیں، وہ اپنا کام کرنا شروع کریں گے، پھر نسخے دسیوں ہوں گے، پھر سینکڑوں ہوں گے، پھر ہزاروں ہوں گے، اور وہ پھیلتے چلے جائیں گے۔ تو اس عمل کے لیے جب مطالبہ حضرت عثمان ابن عفان سے کیا گیا، تو انہوں نے پھر
حضرت زید بن ثابت کی صدارت میں کمیٹی کو کام سوپا اور یہ کہا کہ اب وہ اس کو اس طرح مرتب کریں کہ یہ نہیں کہ ایک سورہ الگ لکھی ایک سورہ الگ لکھی، ساری سورتیں بھی مرتب کر کے لکھیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آیتوں کی ترتیب تو کروا دی تھی، سورتوں کی ترتیب نہیں تھی، بلکہ یوں سمجھیے کہ ایک کپڑے میں لپیٹ کے رکھا گیا تھا اور جو لکھا ہوا حصہ تھا اس میں سورتوں کی ترتیب طے نہیں تھی۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر جو بھی ان کو معلوم تھا اور جس طرح قرآن انہوں نے سیکھا تھا، اور پھر کمیٹی میں جو ذمہ دار تھے جن میں حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی اہمیت ہے، وہ قرآن کے بڑے حافظ اور بڑے محقق تھے، تو اب جو ترتیب معلوم تھی اس ترتیب کے اعتبار سے مرتب کیا گیا، سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران وغیرہ۔ مسئلہ آیا سورہ انفال اور سورہ براء کا، اب اس کے بارے میں واضح بات نہیں تھی۔ حضرت عثمان یہ سمجھتے تھے کہ ایک ہی سورہ، حضرت عثمان یہ سمجھتے تھے کہ ایک ہی سورہ، دو سورتیں نہیں، سورہ انفال ہی ہے جو آگے تک گئی، دوسروں کی کچھ اور رائے تھی۔ لیکن بہرحال انہوں نے اس رائے کو ملحوظ رکھتے ہوئے سورہ براء کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھا۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ براء تم من اللہ و رسولی، اللہ دستبردار ہوتا ہے مشرکوں سے، کیونکہ اللہ نے اپنے غضب کا اظہار کیا ہے اس لیے بسم اللہ نہیں لکھی گئی، یہ صحیح نہیں۔ حضرت عثمان کا اجتہاد یہ تھا، اجتہاد ان کا ذہن یہ تھا کہ براء انفال سے لگی ہوئی ہے، یہ دونوں ایک ہی ہیں، اس لیے بیچ میں بسم اللہ جو سورے کو الگ کرنے کے لیے لکھا جاتا ہے اس کی ضرورت نہیں۔ لہذا سورة الانفال جب آپ پڑھتے ہیں اور ختم کرتے ہیں اور سورہ براء شروع ہو جاتی ہے بغیر بسم اللہ کے، اس کی اصل وجہ یہ ہے۔ تو اس طرح بہرحال حضرت عثمان اور دیگر صحابہ کرام اور حضرت زید بن ثابت اور کمیٹی کے افراد نے اتفاق کر کے سورتوں کی یہ ترتیب پیش کی جو ان کی معلومات کے اعتبار سے ایسی ہی نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے نزدیک تھی اور اسی ترتیب سے حضور پڑھتے تھے، اس بنیاد پر یہ ترتیب ہے۔ اور اسی لیے یہ رائے ہے اہل علم کی کہ یہ صحابہ کا اجتہاد ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا نہیں، اس طرح نہیں فرمایا تھا کہ اس سورے کو اس کے بعد رکھنا، اس سورے کو اس کے بعد رکھنا۔ آیتوں کی ترتیب جو آپ نے ارشاد فرمائی تھی اس کو کہتے ہیں توقیفی، یعنی گویا یہ تو وحی کی بنیاد پر ہے، لیکن سورتوں کی جو ترتیب ہے وہ وحی کی بنیاد پر نہیں ہے۔ یہ رائے بہت سے علماء کے نزدیک ہے اور وہی زیادہ بہتر معلوم ہوتی، لیکن اس میں اختلاف نہیں ہوا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو مصحف تھا وہ نزولی ترتیب سے تھا، اور حضرت ابی ابن کعب کے پاس بھی ایک الگ مصحف تھا جو حضرت عثمان کے مصحف سے الگ تھا، وہ ان کا اپنا مخصوص تھا جس ترتیب سے انہوں نے لکھا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابی ہیں اور حضور سے، قرآن سے، سنت سے سب سے زیادہ واقف ہیں کبار صحابہ کے بعد، ان کا الگ مصحف تھا، اس میں سورتوں کی ترتیب الگ تھی۔ اور جب یہ مطالبہ کیا گیا کہ بھئی جو بھی کہیں قرآن پاک لکھا ہوا ہے اس کو جلا دیا جائے تاکہ صرف ایک نسخہ امت میں چلایا جائے اور وہ ہے مصحف عثمانی، تو اس کے لیے حضرت عبداللہ بن مسعود تیار نہیں ہوئے۔ ان کہا کہ بھئی میرا نسخہ ہے، میں نے حضور سے سن کر لکھا ہے اور میں نے حضور سے یہ ترتیب سمجھی ہے، اور ان کے ہاں دو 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 سورتوں کا ایک جوڑ تھا، اس جوڑ کے ساتھ انہوں نے متعدد صورتیں اپنے ہاں لکھ رکھی تھیں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اسلام کی گود میں پیدا ہوئے، وہ تو قرآن کے ہی زیر سایہ تربیت حاصل کرتے رہے، وہ تو نبی کے گھر میں تھے، پہلی وحی نبی پر اتری تو علی تک پہنچی، خدیجہ تک پہنچی، ورقہ ابن نوفل تک پہنچی، تو اس میں کوئی شک نہیں، ان سے زیادہ وحی الہی سے کوئی واقف نہیں تھا، اس لیے وہ ڈنکے کی چوٹ پر کہتے تھے مجھ سے پوچھو۔
کون سی آیت، کب نازل ہوئی، کہاں ہوئی، کیوں ہوئی؟ تو یہ حق تھا ان کا، اور کوئی یہ کہہ نہیں سکتا تھا کہ نہیں. آپ کو کیسے معلوم؟ کیونکہ سب جانتے تھے کہ حضرت علی کا جہاں تک تعلق ہے وہ گویا نبی کے بیٹے ہیں. بعد میں نبی نے ان کو اپنا داماد بنایا، لیکن وہ نبی کے بھائی، اور گھر میں 5 سال کی عمر سے چھوٹا بچہ جیسے ہوتے ان کی تربیت ہوئی نبی کے گھر میں، بیٹے کی طرح رہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو جو مقام عطا فرمایا وہ بہت بلند مقام ہے. لیکن یہ ایک عجیب بات ہے کہ حضرت علی کا قرآن گیا کہاں، حضرت ابی ابن کعب کا قرآن کہاں گیا، حضرت عبداللہ ابن مسعود کا قرآن کہاں گیا؟ کہیں دنیا میں ان کا نسخہ ملتا نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ غالباً سرکاری طور پر جس نسخے کو رائج کیا گیا اس کی ترویج ہوئی، اور کیونکہ یہ آرڈر تھا سرکاری طور پر کہ دیگر نسخے باقی نہ رکھے جائیں، تو جب تک یہ حضرات رہے ان کے نسخے محفوظ رہے. بعد میں یہ نسخے جب لوگوں کے پاس پہنچے تو پھر انہوں نے اسی سرکاری آرڈر کی بنیاد پر اس کو بھی ختم کر دیا. اس لیے کہیں یہ نسخہ دریافت نہیں ہو سکا ہے. دعوے کرتے ہیں لوگ کہ یمن کی فلاں لائبریری میں حضرت علی کا تیار کردہ نسخہ ہے، لیکن اس کی کوئی دلیل ایسی نہیں ہے کہ جس کو تسلیم کیا جائے. اور جس ترتیب سے تھا، یہ بات مفسرین سب متفق ہیں کہ حضرت علی کے پاس جو قرآن تھا وہ نزولی ترتیب پر مرتب تھا، اور حضرت عبداللہ بن مسعود کی ترتیب بھی الگ تھی، اور حضرت ابی بن کعب کی ترتیب بھی الگ تھی. لیکن بہرحال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے، ان کی کمیٹی کے ذریعے جو ترتیب طے پائی وہ سرکاری ترتیب رائج ہوئی، اور اس کے علاوہ نسخے اس لیے ختم کر دیے گئے کہ پھر جھگڑے نہ ہوں، پھر جھگڑے نہ ہوں. کیونکہ ظاہر ہے کہ ابتدائی جو دور تھا اس میں جس نے جیسا پڑھا اور جتنا پڑھا وہ اس کے پاس نوٹ ہے. تو اب مثلا یوں سمجھیے کہ بھائی ایک طالب علم درمیانی سال میں آیا پرائمری کلاس میں، اور اس نے کتاب کا ایک حصہ پڑھا اور بہت سا حصہ نہیں پڑھا، تو جو پڑھا وہ اس نے اپنے پاس نوٹ کر لیا یا اس کو لے کر بیٹھا. اور کوئی ثانوی کلاس میں آیا، کوئی عالی کلاس میں آیا، درمیان میں آیا، ایک سال چھٹ گیا اور ایک سال اس کو ملا، تو اب ایک سال کی جو معلومات ہیں وہ اس کے پاس نوٹ نہیں، پچھلی معلومات اس کے پاس نوٹ نہیں رہیں. یہ عمل ہوا صحابہ کے درمیان کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی مکی دور سے رہا، کوئی مدنی دور میں آیا، کوئی ایک سال رہا، کوئی 3 مہینے رہا، کوئی چند دن رہا، اس میں جس نے جتنا سنا اور جتنا وہ نوٹ کر سکا یا حافظے میں محفوظ کر سکا وہ اس کا سرمایہ تھا. اب سب سے لے کر سینکڑوں ہزاروں صحابہ سے آیتیں اکٹھا کر کے اس کو مرتب کرنے کا کام یہ خلافت صدیقی میں ہوا، اور پھر جو کام خلافت صدیقی میں ہوا تھا اس کام کی نشر و اشاعت کا کام خلافت عثمانی میں ہوا. یہ ایک حقیقت ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس ترتیب سے اختلاف نہیں تھا جو حضرت عثمان نے اختیار کی، وہ بھی اس سے متفق تھے اور یہ فرماتے تھے کہ یہ ترتیب ہے، یہ نزولی ترتیب نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوح محفوظ کی جو ترتیب ہے اس ترتیب کے مطابق نبی پاک علیہ السلام کے ہی مشورے سے اور آپ کی ہدایت کے مطابق اس کو اس طرح مرتب کیا گیا ہے، لیکن نزولی ترتیب الگ ہے. تو بہرحال میں نے مفسرین اور جو قرآن پاک کے ماہرین اور علماء ہیں ان کی تحقیقات کا مطالعہ کیا، اور اس میں کیونکہ بڑی شہرت ہوئی امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کو، وہ بڑے مفسر بھی ہیں، محدث بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، مؤرخ بھی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے دور کا مجدد بھی بنایا اور بڑے کام انہوں نے انجام دیے. انہوں نے قرآن کی ترتیب نزولی کے بارے میں جو کچھ لکھا ہے اپنی کتاب الاتقان میں، جو علوم القرآن پر کتاب ہے، میں نے اس کو سامنے رکھ کر قرآن پاک کی ترتیب کو مرتب کیا، پھر یہ قرآن شائع کیا. اور میں سمجھتا ہوں اس دور میں مراکش سے لے کر انڈونیشیا تک کسی نے یہ کام نہیں کیا، جو الحمدللہ
میرے ذریعے سے وجود میں آیا، اور اس طرح یہ ترتیب جو نزولی ترتیب جانتے ہیں، سب علماء جانتے ہیں، اس پر بات کرتے ہیں، بحث کرتے ہیں، لیکن جو قرآن ہے اس کو جب پڑھتے پڑھاتے ہیں تو بتاتے ہیں یہ مکی سورہ ہے، یہ مدنی سورہ ہے، لیکن یہ کام نہیں کیا کہ بھائی جو ترتیب نزول کی ہے، جتنی بھی معلومات ہیں ان معلومات کی بنیاد پر قرآن پاک کو مرتب کر دیا جائے، جیسے سبجیکٹ کے اعتبار سے قرآن پاک کو مرتب کیا گیا، اور کسی نے اس کی ڈکشنری بنائی کہ آپ کو کسی قرآنی لفظ کی تحقیق کرنا ہے تو آپ کو ڈکشنری کی طرح کھول لینا ہے، انا دیکھنا ہے، کلا دیکھنا ہے، تو اس کے لیے المعجم المفہرس لالفاظ القرآن الکریم ایک بڑا کام کیا گیا کہ قرآن کو ڈکشنری کی طرح مرتب کر دیا گیا کہ آپ کو کسی آیت کی ضرورت ہے، کسی لفظ کی ضرورت ہے، ایک سیکنڈ میں آپ کو وہ لفظ مل جائے گا. تو اس طرح قرآن پاک کی خدمات کی گئیں بہت الگ الگ نوع کی، اور قدیم میں ترتیب نزولی کے اعتبار سے قرآن کو مرتب بھی کیا گیا اور تفسیر بھی لکھی گئی، لیکن وہ ناپید سا ہے، یعنی لائبریریوں میں کہیں ایسے نسخے ہوں گے، لیکن اس دور میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ میں نے قرآن پاک کے موضوعات کے اعتبار سے، قرآن کی تفسیر کے اعتبار سے، قرآن کے پاروں کے اعتبار سے، اور قرآن کی نزولی ترتیب کے اعتبار سے قرآن پاک کو مرتب کیا. اس طرح قرآنیات پر اگر کوئی شخص مطالعہ کرنا چاہتا ہے، عالم بننا چاہتا ہے قرآنیات کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کتابیں الحمدللہ میں نے تیار کی ہیں وہ کافی ہیں کسی کو قرآن پاک کا ماہر بنانے کے لیے، کہ ہر پہلو سے قرآن پاک کی مہارت اسے حاصل ہو سکتی ہے. بات بات جو ہے زیادہ لمبی نہ ہو، درس کو مختصر رکھنا ہے، اس لیے جو موضوع ہے سورۃ العلق کی آیات کا بڑا زبردست، بڑا انقلابی موضوع ہے، یعنی یہ پہلی وحی ہے آسمان سے زمین کا رابطہ 600 سال گزرنے کے بعد پہلی مرتبہ جو ہوا ہے وہ ان آیتوں سے ہوا ہے. سورۃ العلق کی جو آیتیں ہیں اور قرآن کی جو ترتیب ہے، لوح محفوظ والی ترتیب جو کہلاتی ہے، اس کے اعتبار سے یہ قرآن پاک کا جو 30واں پارہ ہے اس میں یہ سورہ ہے. یعنی ایسا نہیں ہوا کہ سورہ فاتحہ سے پہلے یہ ہوتی، اس کی جگہ یہاں یہ ہے، لیکن نزول کے اعتبار سے اس کو اولیت حاصل ہے. اور اولیت حاصل ہے تو آپ غور فرمائیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے، اور جب ان کی پیدائش پر جو زمانہ ان کی پیدائش کا بتایا جاتا ہے اس پر 571 سال گزرے تھے، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش حضرت عبداللہ اور آمنہ کے ہاں ہوئی تھی، اور اس کے بعد جب آپ 40 سال کے ہو گئے اور غار حرا میں آپ تشریف لے جاتے تھے، اللہ سے دعا مانگتے تھے اور ہدایت کے طلبگار تھے اور منتظر تھے، تو پھر 610 عیسوی میں، 610 عیسوی میں، یعنی حضرت عیسیٰ کی ولادت پر 610 سال گویا کہ گزر گئے، تب اللہ کی طرف سے جبرائیل امین جن آیتوں کو لے کر تشریف لائے اور غار حرا میں آ کر انہوں نے نبی سے ملاقات کی اور یہ کلام پیش کیا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو دنیا میں جاہلیت تھی، کفر تھا، شرک تھا، ظلم تھا، ہر طرح کی ذاتیاں تھیں، اور مکہ مکرمہ میں کعبے کے اندر 360 بت، باہر 360 بت، لوگوں کے اندر عجیب عجیب خرافاتی عقائد اور نظام باطل پرستانہ، اس کا علاج کیسے ہوگا؟ اس میں انقلاب کیسے برپا ہوگا؟ اس میں تبدیلی کیسے آئے گی؟ اس کے لیے اللہ نے جو نسخہ بھیجا، پہلا نسخہ وہ ہے سورۃ العلق کی ابتدائی آیات کا. تو اس اعتبار سے یہ آیتیں سب سے بڑے انقلاب پر مشتمل ہیں، اس لیے ظاہر ہے کہ ان کی تشریح کی جائے گی اور ان پر گفتگو ہوگی، اور پھر
ان کی یہ پانچ آیتیں ہیں جو نازل ہوئی, اور پھر جو ہم نے آگے اسی سورے کا حصہ پڑھا, کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنى, یہ ٹکڑا بعد میں نازل ہوا ہے, بہت بعد میں, یہ ٹکڑا بہت بعد میں نازل ہوا ہے, اور نبی کے حکم سے اس ٹکڑے کو پہلے ٹکڑے کے ساتھ جوڑ دیا گیا. اب اس میں کیا بات ہے, کیا راز ہے کہ وہ موضوع الگ ہے, یہ موضوع الگ ہے, اور یہ بعد میں آیتیں نازل ہوئیں, وہ پہلے نازل ہوئیں, جب سورہ تیار ہوئی تو سورہ کے اندر وہ بعد والی آیتیں بھی شامل کر دی گئیں. یہ سارے موضوعات ہیں, اس لیے ان موضوعات پر انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين.